बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। नाज़रीन इकराम, इस्लाम की दुनिया में खुश आमदीद। नाज़रीन, आज का हमारा मौजू जो है वो मुहर्रमुल इहराम की फ़जीलत के ऊपर है। मुहर्रमुल इहराम की फ़जीलत क्या है, इसमें अगर आप रोज़ा रखते हैं आपको कितना सवाब मिलता है, और इसमें अल्लाह ताला ने कितनी बरक़ात रखी हैं। इस महीने में बेहिसाब बरक़ात रखी गई हैं। जैसे रमज़ानुल मुबारक में हम छोटा सा अमल करते हैं और अल्लाह ताला हमें बेहिसाब सवाब अता फरमाता है, बेहिसाब सवाब अता फरमाता है, और मग़फ़िरतें बेहिसाब फरमाता है, जन्नत में बेहिसाब लोगों को दाखिल फरमाता है। इसी तरह इस महीने में बहुत सी बरक़ात हैं। अल्लाह ताला ने छोटे छोटे अमल की बहुत सी बरक़ात रखी हैं। हज़रत आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हुमा फरमाती हैं, इस महीने का मतलब इज़्ज़त व एहतराम वाला है। तो नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम से पहले अहले अरब जो होते थे वो बहुत ही कत्लो गारत किया करते थे। तो इस महीना में वो भी अपनी तलवारें जो हैं मियान में डाल लिया करते थे और कत्लो गारत बंद कर दिया करते थे, और हत्ता कि वो उन लोगों से भी मिलते थे जो लोग उनके बाप भाइयों के कातिल होते थे। सुबहानल्लाह, अहले अरब के वो लोग जो जाहलानापन में थे वो भी इस महीने का एहतराम करते थे। तो इस महीने में योम अशूरा आ गया। कहने को ये हमारा नया साल है इस्लामी महीनों के मुताबिक, और इस महीने का नाम सुन के आंख नम हो जाती है, क्योंकि इस महीने में योम अशूरा शामिल है। 10वें दिन को, मुहर्रमुल इहराम के 10वें दिन को योम अशूरा कहा गया है। योम अशूरा से मुराद हज़रत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की शहादत का दिन है। वो मौला हुसैन अलैहिस्सलाम जिन्होंने तीर खाए लेकिन बोले नहीं, जिनकी पूरी नस्ल वाक़या करबला के मैदान में शहीद हो गई, लेकिन आपने अल्लाह के हुक्म की तमील की। सुभान अल्लाह, क्या मुकाम बुलंद है फिर उनका। अल्लाह के बड़े वली भी जो हैं उनकी गुलामी का पट्टा बांधे तो वली बनते हैं। सुभान अल्लाह। और कुरान पाक में इरशाद है कि अल्लाह के नज़दीक 12 महीने हैं। जब से उसने ज़मीन व आसमान को पैदा किया उसमें से 4 महीने अल्लाह के नज़दीक हरमत वाले हैं। 4 महीने अल्लाह के नज़दीक हरमत वाले हैं। कुरान पाक में ये इरशाद बारी ताला है, रजबुल मुरज्जब, दिलकदा, मुहर्रमुल इहराम और जिलहज्जा, ये 4 महीने अल्लाह के नज़दीक बरक़ात वाले हैं। इसमें खूब बरक़ात नाजिल होती हैं। और किसी ने नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम से पूछा, आका या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम, कि 5 फ़र्ज़ नमाज़ों के बाद कौन सी नमाज सबसे ज़्यादा अफजल है? ये जो नफली हम अदा करते हैं उसमें से कौन सी नमाज सबसे ज़्यादा अफजल है? और रमज़ानुल मुबारक के रोज़े, उस महीना के रोज़े के बाद कौन से महीना में रोज़े रखना सबसे अफजल है? तो नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया, 5 नमाजों के बाद तहज्जुद की नमाज पढ़ना सबसे अफजल है। और रमज़ानुल मुबारक के बाद अगर तुम किसी महीना में रोज़े रखो तो मुहर्रमुल इहराम में रखो, क्योंकि मुहर्रमुल इहराम के रोज़े बहुत अफजल हैं। और मुहर्रमुल इहराम में जब कोई 1 दिन का रोज़ा रखता है अल्लाह ताला उसे 30 दिन के रोज़े का सवाब अता फरमाता है। और मेरे भाइयों, रोज़े का सवाब अल्लाह ताला फरमाता है इसका अजर मैं अता करूँगा, इसका अजर मैं अता करूँगा। आप कोई भी नेक अमल करते हैं अजर अल्लाह ताला ही देता है, लेकिन अल्लाह ताला फरमाता है इसका अजर मैं अपनी शान से दूंगा। मेरे भाई, हाँ, जो फ़कीर होता है वो अगर किसी बड़े घर में जाए तो वो कहता है मुझे यहाँ से ज़्यादा मिलेगा, ये बड़े घर वाला है, बड़ी शान वाला है। तो सुभान अल्लाह, अल्लाह की शान क्या है,
وہ ساری دنیا کو تخلیق کرنے والا ہے، ساری دنیا کو اس نے پیدا فرمایا۔ اللہ فرماتا ہے ان اللہ علی کل شیء قدیر، بے شک اللہ ہر چیز پر قادر ہے۔ تو اللہ کی شان کیا ہوگی، اور وہ جب روزے کا ثواب عطا فرمائے گا تو وہ کتنا ہوگا، ہم تو اندازہ ہی نہیں کر سکتے۔ تو نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا جب کوئی محرم الاحرام کے ایک دن کا روزہ رکھتا ہے تو اس کو 30 دن کے روزے کا ثواب ملتا ہے۔ اس کے ایک دن کے روزہ رکھنے کی اتنی فضیلت ہے، اور اس سے بھی زیادہ فضیلت کی بات آپ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے فرمائی کہ محرم الاحرام کے پہلے 10 دن کے روزہ رکھنا ایسے ہیں، اگر بلا ناغہ آپ 10 دن کے روزہ رکھتے ہیں تو آپ کے نامہ اعمال میں 10,000 سال کا ثواب اس طرح لکھ دیا جاتا ہے کہ گویا رات قیام میں کٹی ہو اور دن جو ہے روزے میں کٹا ہو۔ سبحان اللہ۔ اس دن جو محرم الاحرام کا 10واں دن ہے، اس میں آپ حسین علیہ السلام کی شہادت ہوئی، اور علماء کرام کے باتوں کے مطابق اور تاریخ کے مطابق حضرت ابراہیم علیہ السلام کو اسی دن آگ میں پھینکا گیا اور آگ سلامتی والی بنی، اور حضرت یوسف علیہ السلام کو اسی دن کنویں سے نکالا گیا، اور حضرت یونس علیہ السلام کو اسی دن مچھلی کے پیٹ سے نکالا گیا، اور حضرت یعقوب علیہ السلام کو اسی دن آنکھوں کی بنائی جو ہے واپس لوٹائی گئی، اور حضرت ایوب علیہ السلام کو اسی دن بیماری سے شفا ملی، اور زمین پر جو پہلی بارش ہے وہ بھی یوم عاشوراء کے دن ہوئی۔ پہلے 10 محرم الاحرام کو صرف 10 محرم ہی کہتے تھے، لیکن پھر جب گوشہ بطول نواسہ رسول حضرت حسین علیہ السلام نے اپنی جان دی اللہ کی راہ میں، تو اس دن کے بعد اسے یوم عاشوراء کا دن کہا گیا۔ آپ نے تیر کھائے، کتنے ظلم آپ پر کیے گئے، پانی آپ پر بند کر دیا گیا، لیکن آپ خاموش رہے۔ آپ ہاتھ اٹھائیں تو ان کو تباہ و فنا کر دیتے، اللہ کی بارگاہ اقدس میں دعا کر کے ان کو فنا کر دیتے، لیکن جو اللہ کا فیصلہ تھا آپ اس پر ثابت قدم رہے۔ اور اصل میں آپ کی اور آپ کے خاندان کی جو یہ واقعہ کربلا ہے اس نے بتایا، حق و شجاعت بتائی ہم لوگوں کو یہ کیسے کی جاتی ہے۔ اور جب آپ کی شہادت اس دن کو ہوئی تو اس دن کو یوم عاشوراء تب سے کہا جانے لگا، اور اسی دن پہلی بارش اللہ تعالیٰ نے زمین پر نازل کی یوم عاشوراء کے دن۔ اور بعض علماء کا کہنا ہے کہ یہ جو دن ہے اللہ کے نزدیک بزرگی والا دن ہے، اس دن لوگوں کی بہت سی دعائیں قبول ہوتی ہیں، بہت سی مغفرت اللہ قبول کرتا ہے۔ اور حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا اس دن اگر کوئی وسعت کو بڑھا دیتا ہے اپنے گھر والوں کے لیے تو اللہ تعالیٰ اسے پورا سال وسعت سے رزق عطا فرماتا ہے۔ مطلب کہ اگر تم اس دن میں زیادہ خرچتے ہو اپنے گھر والوں کے لیے، مطلب آپ ان کے لیے کچھ بھی اچھا کرتے ہیں تو اللہ رزق میں اضافہ کرتے ہیں، تو اللہ تعالیٰ آپ کے رزق پر اضافہ کر دیتا ہے پورا سال کے لیے۔ سبحان اللہ۔ اور اس دن میں اگر آپ کسی کو ایک گھونٹ، صرف ایک گھونٹ بھی پانی پلا دیتے ہیں تو گویا اس نے اس طرح ہے، نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کا فرمان ہے، ایک گھونٹ بھی اگر آپ پانی پلا دیتے ہیں اس مہینے میں کسی کو تو گویا اس طرح ہے کہ آپ نے اللہ تعالیٰ کی کبھی کوئی نافرمانی کی ہی نہیں، گویا کبھی نافرمانی کی ہی نہیں ہوا آپ نے۔ اور اس مہینہ میں کسی کی تمادداری کرنا ایسے ہے کہ جیسے آپ نے پوری انسانیت کی تمادداری کر لی ہو۔ تو یہ محرم الاحرام کی فضیلتیں ہیں، یہ اس میں بہت ساری فضیلتیں رکھی گئیں۔ دعا گو ہوں اللہ تعالیٰ ہمیں محرم الاحرام میں زیادہ سے زیادہ روزہ رکھنے کی توفیق عطا فرمائے، ہم کو اچھی طرح روزہ نبھانے کی توفیق عطا فرمائے، اور مولا حسین علیہ السلام کی غلامی عطا فرمائے، کربلا کے واقعہ پر آنسو بہانے کی توفیق عطا فرمائے، اور ہمارے گناہ معاف فرمائے، ہمیں صبر و استقام سے کام لینے کی توفیق عطا فرمائے۔
اب اجازت چاہتا ہوں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ جزاک اللہ خیرہ۔